नाज़रीन, अब तक की सबसे बड़ी खबर इसराइल से यह सामने आ गई है कि ग्राउंड ऑपरेशन होने जा रहा है। सबकी नजरें इस वक्त लगी हुई हैं कि जंग में अगला फेज क्या है। क्या इसी तरह से एयर रेड्स जारी रहेंगे या फिर ग्राउंड ऑपरेशन होगा। तो उस हवाले से सबसे बड़ी खबर यह सामने आ गई है कि इसराइल ने ग्राउंड ऑपरेशन क्या अनाउंस कर दिया है। ऑफिशियली इजराइल से यह सबसे बड़ी खबर सामने आ गई है, वो भी आपके सामने शेयर करेंगे। इसके अलावा इस ग्राउंड ऑपरेशन के जवाब के अंदर हिजबुल्लाह क्या तैयारी कर रही है। उनकी ग्राउंड फोर्सेस तो पूरी तरह से रेडी हैं, इन पोजीशन हैं, लेकिन जो उनकी मिसाइल फोर्सेस हैं वो इस वक्त तैयारी कर रही हैं कि 3000 रॉकेट्स इजराइल के ऊपर फायर किए जाएं और इजराइल को पूरी तरह से पैरालाइज करके रख दिया जाए। इस बारे में भी जो तफसीलात है, किस तरह से तैयारी हो रही है, बताएंगे। नेतन्याहू और इजरायली आर्मी चीफ की हंगामी मीटिंग इस वक्त जारी है और हिजबुल्लाह के जो हमले हैं वो नहारिया, हाइफा और सफेद और बहुत सारे इंपॉर्टेंट सिटीज उन पर मुसलसल हो रहे हैं और दर्जनों इजरायली फौजियों और सेटलर्स के मरने और जख्मी होने की इतलात सामने आ रही हैं। हिजबुल्लाह टू वे इस वक्त अटैक्स कर रही है, एक तरफ इन तमाम सिटीज को और दूसरी तरफ जो बैकबोन है इजरायली मिलिट्री की, उनके वेयर हाउसेज, उनकी हसास बेसिस जो आज तक कोई हिट नहीं कर सका, उसको निशाना बना रही है ताकि आगे चलकर जब ग्राउंड ऑपरेशन होने जा रहा है तो इजराइल को मतलब काफी नुकसान पहुंचाया जा सके, उसकी मिलिट्री कैपेबिलिटी को पूरी तरह से जो है वो नुकसान पहुंचाया जा सके। रशिया ने फिलफौर अपने शहरियों को इवैक्यूएट करने का हुक्म किया है। इसके अलावा बहुत सारी खबरें हमारे पास हैं, एक एक करके आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज करते हैं जो ग्राउंड ऑपरेशन के हवाले से बहुत बड़ी खबर इस वक्त तमाम बड़े मीडिया चैनल्स की जीनत बन गई है। नाज़रीन, ग्राउंड ऑपरेशन के हवाले से हम तो महीनों से कह रहे हैं कि एक ना एक दिन तो ये होना ही होना है और जब लास्ट वीक से पेजर्स अटैक के बाद ये एस्केलेशन जो नया फेज शुरू हुआ है और खासकर फिर इस मंडे से जो नया फेज शुरू हो गया है तो मतलब ये वाज़ेह है कि ग्राउंड ऑपरेशन होने जा रहा है, लेकिन ये वाज़ेह नहीं है कि ये ग्राउंड ऑपरेशन कब होगा। क्या ये जो बमबारी का नया सिलसिला है क्या कुछ दिन ये चलता रहेगा और उसके बाद ग्राउंड ऑपरेशन होगा, या 20 दिन गुजर जाएंगे या 10 दिन या 5 दिन, कब होगा। तो अभी जो ताज़ा तरीन खबर सामने आ रही है उससे तो ये मालूम हो रहा है कि ये इतना करीब है कि हम बिल्कुल किनारे के ऊपर खड़े हुए हैं और ये इतना करीब है और इसकी इतनी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है और इजराइल इतना ज़्यादा इन पोजीशन हो चुका है और अपना जो सारा इक्विपमेंट है, टैंक्स, व्हीकल्स, वो इस तरह से उसने ट्रांसफ़र कर दी हैं कि अगले आने वाले घंटों में भी ये पॉसिबल है। आप देखिए, एक इंपॉर्टेंट चीज़ को नोट करें, तेल अवीव पर हमला हुआ और कल से जो हमले जारी हैं, जैसे मंडे को इजराइल बमबारी कर रहा था वैसे इस वक्त उसने मतलब तेल अवीव के हवाले से अभी तक उस तरह हमले नहीं किए। हालांकि नॉन स्टॉप इजराइल की जो स्ट्राइक्स हैं वो जारी हैं, लेकिन मंडे का दिन तो एक अलग ही दिन था, ठीक है। तो उस तरह इजराइल मतलब हंड्रेड्स ऑफ स्ट्राइक्स जो है वो नहीं कर रहा है और जब से तेल अवीव के ऊपर हमला हुआ है तो मीटिंग के ऊपर मीटिंग के ऊपर मीटिंग जारी है। ये बिल्कुल वैसी ही मीटिंग है जब जो संडे को मीटिंग्स हो रही थी और मंडे को हमने इतना बड़ा हमला देखा, ठीक है। तो आज भी उसी लेवल की जो मीटिंग्स है वो हम देख रहे हैं। तो उस मीटिंग के साथ ही एक खबर जो उनके हाई ऑफिशियल की जानिब से सामने आई है, उसने ग्राउंड ऑपरेशन के हवाले से बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है। अब ये कौन बात कर रहा है? ये कमांडर ऑफ द नॉर्दर्न कमांड उनकी कौन सी है? ये जो सारा नॉर्थ है और जिसने हिजबुल्लाह के साथ जंग लड़नी है, वो नॉर्दर्न कमांड, उसका कमांडर। यानी अगर इजरायली आर्मी में आर्मी चीफ के बाद कोई दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बंदा है तो वो ये वाला है और इस जंग के हवाले से तो समझे कि सबसे इंपॉर्टेंट यही है। We have entered another phase of the campaign and we prepare strongly for a ground operation. हम एक नए फेज के अंदर आज से दाखिल हो चुके हैं और ग्राउंड ऑपरेशन की इस वक्त जो है वो तैयारी स्ट्रांगली। The readiness of the forces is important to change the security situation and the return of the residents of the north. कि हम अंदर जाएंगे सिक्योरिटी सिचुएशन को चेंज करने के लिए। चलें, ये तो इजराइल मान रहा है कि बैलेंस ऑफ पावर पूरी तरह से बिगड़ चुका है और हिजबुल्लाह ने बैलेंस ऑफ पावर अपनी तरफ कर लिया है और सिक्योरिटी सिचुएशन को आज वो कह रहे हैं कि बदलने की वो कोशिश कर रहे हैं। लेकिन चले, ये तो मान रहे हैं कि हिजबुल्लाह ने फिर पूरा गलबा, पूरी डोमिनेशन यहां पर हासिल कर ली है। अब वो डोमिनेशन को इजराइल वापस लेने की कोशिश कर रहा है, तो वो ले सकेगा या नहीं ले सकेगा वो तो बाद की बात है, लेकिन चले इन्होंने इस बहाने जो है वो तस्लीम तो किया। बहरहाल ये नॉर्दर्न कमांड का कमांडर इस वक्त इसका बयान सारे मीडिया चैनल्स की जिन्नत बन गया है और ये वाज़ेह पैगाम दे रहा है कि स्ट्रांगली प्रिपेयर है इजराइल। ग्राउंड ऑपरेशन के हवाले से नया फेज शुरू हो चुका है, इसका वो अनाउंस कर रहा है
اور اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں جو مختلف ایکسپرٹ بھی تجزیہ کر رہے ہیں. اور پھر اس کے جواب میں اب بہت سارے چینلز نے مطلب ایکسپرٹس نے اور تھنک ٹینکس نے وہ رپورٹس بھی جاری کرنا شروع کر دی ہیں کہ اگر یہ گراؤنڈ آپریشن ہوتا ہے تو کیا حزب اللہ فائٹ کر سکتی ہے یا نہیں, وہ میں آگے چل کر آپ کے سامنے رکھتا ہوں. لیکن اسی درمیان جب یہ اناؤنسمنٹ ہوئی ہے تو نتنیاہو اور آرمی چیف کی غیر معمولی ملاقات ہو رہی ہے. نتنیاہو سمنڈ دا چیف آف سٹاف فار این ارجنٹ ڈسکشن وداؤٹ انوائٹنگ دا منسٹر آف ڈیفینس. اسرائیلی ڈیفینس منسٹر کو نہیں بلایا گیا بلکہ صرف آرمی چیف کو بلایا گیا ہے. اور مطلب اس سے پہلے کتنے گھنٹے ڈسکشن ہوئی ہے, لیکن اب ایک ارجنٹ ڈسکشن کے لیے آرمی چیف کو بلایا گیا ہے. اچھا, اب ناظرین اگر یہ گراؤنڈ آپریشن ہوتا ہے تو اس کے جواب میں جو گراؤنڈ لیول کے اوپر اسٹریٹجی ہے وہ تو میں رپورٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں, لیکن ایئر اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ کیا جس طرح ابھی حزب اللہ حملے کر رہی ہے کیا اسی طرح حملے جاری رکھے گی, یا اس سے کم کر دے گی, یا اس سے زیادہ کر دے گی؟ تو فائنینشل ٹائم کا ثبوت ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, کوئی چھوٹا موٹا ادارہ نہیں ہے. فائنینشل ٹائم نے یہ رپورٹ کیا ہے کہ حزب اللہ اس وقت یہ تیاری کر رہی ہے کہ وہ 3000 میزائل فائر کرے گی اسرائیل کے اوپر. 3000 میزائل, یعنی حزب اللہ اس چیز کی صلاحیت بھی رکھتی ہے, اور جو کچھ اس نے 11.5 مہینوں میں ان 3-4 دنوں میں کیا ہے وہ بتاتا ہے کہ حزب اللہ یہ کر سکتی ہے. اور رائٹرز کی جیسے رپورٹ سامنے آئی کہ کیسے ٹنلز موجود ہیں اور حزب اللہ اپنا اسلحہ جو وہ ہائیڈ کر رہی ہے اور اسرائیلی بمباری سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. تو وہ 3000 میزائل فائر کرنے کی اس وقت پوزیشن میں آ رہی ہے, وہ صلاحیت رکھتی ہے, اور اس کے لیے وہ اپنے آپ کو پوری طرح سے پریپیئر کر رہی ہے. یعنی جو ہی اسرائیل کا گراؤنڈ آپریشن ہوگا تو اس کے نتیجے میں حزب اللہ گراؤنڈ لیول پر تو نمٹے گی, لیکن ایئر ریڈز بھی, کیونکہ دیکھیں نا کہ اسرائیلی فائٹر جیٹس بھی تو بمباری کر رہے ہوں گے, تو حزب اللہ پھر اس لیول کے اوپر دیکھیں آج سے 3-4 دن پہلے اگر پیچھے چلے جائیں تو حزب اللہ روزانہ کی بنیاد پر 80 میزائل فائر کر رہی تھی یا 100 میکسیمم کر دیتی تھی کسی دن. لیکن پچھلے 72 گھنٹوں میں آپ تبدیلی دیکھیے کہ حزب اللہ کے پر ڈے یا 24 گھنٹوں کی جو میزائل ہیں وہ 400 سے 500 تک پہنچ چکے ہیں. کل 400 ہوئے اور اب یہ 500, یعنی 400 سے 500 تک اب یہ پہنچ گئے, 100 اس میں مزید ایکسٹرا ہو گئے. تو 72 گھنٹوں کے اندر وہ 500 تک پہنچ گئے. تو اس کو ہزاروں میں تبدیل ہونے میں کیا دیر لگے گی؟ یہ بالکل پاسبل ہے کہ جس دن اسرائیلی فوج داخل ہوگی تو اگلے جو 5, 7 یا 10 دن ہوں گے وہ شدید ترین بمباری کے ہوں گے, اور اسرائیل کے اوپر ایسی بمباری کی جائے گی جو آج تک اسرائیل نے فیس نہیں کی. اس کے اندر کیا ہوگا کہ حزب اللہ کوئی جو ہے نا 20-25 ہزار میزائل داغ سکتی ہے. اب فائنینشل ٹائم کی رپورٹ میں یہ لکھا ہے کہ 3000 میزائل صرف ایک بار فائر نہیں کیے جائیں گے بلکہ یہ ڈیلی فائر کیے جائیں گے, اور انیشل جو 10-15 دن ہوں گے اس میں یہ فائر ہوتے رہیں گے. تو یعنی کہ ابتدائی 10-15 دنوں کے اندر یہ 30,000 یا 35-40 ہزار میزائل فائر کر دیے جائیں گے. اس کا مقصد کیا ہوگا کہ تمام جو حساس بیسز ہیں جہاں سے اسرائیلی جو فائٹر جیٹس ہیں وہ اڑان بھر رہے ہیں ان کو تباہ کیا جائے, جس کا لو لیول کام ابھی سے حزب اللہ نے شروع کر دیا ہے. ان بیسز کو نشانہ بنانا ابھی سے شروع کر دیا ہے, لیکن اس وقت پھر ہزاروں میزائلوں سے نشانہ بنایا جائے گا. تمام سٹیز, آئل ریفائنریز, پاور سٹیشنز, میڈیٹرینین سی, ان کی تمام بندرگاہیں, یعنی پورے کا پورا اسرائیل جو ہے, ایک تو اس کی پاور سٹیشنز اور انرجی سیکٹر کو تباہ کرنے کی تیاری, اور پوری طرح سے اسرائیل کو پیرالائز کرنے کی تیاری اس وقت جب حزب اللہ اس کی پلاننگ کے اندر شامل ہے. اور یہ ساری دنیا اس بات کو کنفرم کر رہی ہے کہ حزب اللہ یہ کر سکتی ہے. اور اگر کسی کے ذہن میں ڈاؤٹ بھی تھا تو پچھلے 72 گھنٹوں میں حزب اللہ نے وہ ڈاؤٹ بھی دور کر دیا ہے کہ ہاں یہ حزب اللہ کر سکتی ہے. تل اویو کو ہٹ کر کے, حائفہ کو, ان کے امپورٹنٹ ترین بیسز کو, حائفہ میں پہلی بار نیول بیس کو ہٹ کر کے اس کے اندر آگ لگی ہوئی ہے, ٹھیک ہے. اور حزب اللہ کو تو چھوڑیں, عراق کے ڈرونز اور میزائل وہ پینیٹریٹ کر رہے ہیں. تو ابھی جب پریسین میزائل حزب اللہ نکالے گی تو اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہے کہ وہ کامیابی سے ہٹ کر سکتے ہیں. اصل میں جو اسرائیل یہاں پر فیل ہوا ہے اس کی کیلکولیشن یہ تھی جو اب آپ جان چکے ہیں کہ اتنی شدید بمباری کریں گے تو حزب اللہ کا یہ سارا اسلحہ تباہ ہو جائے گا اور وہ ہم پر حملہ نہیں کر سکے گی, لیکن وہ تباہ نہیں ہوا. یہ مس کیلکولیشن ان سے ہو گئی ہے. تو اب وہ سارا کا سارا اسلحہ اسرائیل پر استعمال ہونا ہی ہونا ہے. اچھا, اب اگر ہم گراؤنڈ آپریشن کی بات کریں کہ یہ تو فضائی اسٹریٹجی ہوگی حزب اللہ کی. اب جب اسرائیل کہہ رہا ہے کہ وہ گراؤنڈ آپریشن کرنے جا رہا ہے تو کیا اس کے لیے حزب اللہ تیار ہے؟ کیا حزب اللہ کے پاس یہ صلاحیت ہے؟ تو میں یہ پہلے آپ کے سامنے الجزیرہ کی تازہ ترین رپورٹ, بہت ساری ہیں لیکن الجزیرہ کی رپورٹ میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, پھر حزب اللہ کے جو تازہ ترین حملے ہوئے ہیں وہ بھی آپ سے شیئر کرتے ہیں. ناظرین آپ ذرا یہ دیکھیے, اسرائیل گراؤنڈ انکرین انٹو لیبنان ا ڈفرنٹ بال گیم, کہ اسرائیل کا یہ جو داخل ہونا ہے نا حزب اللہ میں, یہ بہت ایک ڈفرنٹ سینیریو ہوگا اور اسرائیل اس میں
مطلب وہ مطلوبہ نتائج حاصل نہیں کر سکے گا. اس میں آگے چل کر وہ ڈیٹیل میں یہ لکھتے ہیں کہ اٹ وڈ بی اے مچ ہارڈر فائٹ, بہت مشکل یہ فائٹ ہونے جا رہی ہے. پھر مزید تفصیلات میں وہ یہ بتاتے ہیں کہ اسرائیلی جو ٹینکس ہیں, جو انفینٹری یونٹس ہیں, جو آرمرڈ وہیکلز ہیں, وہ داخل ہوں گی ود ایئر ریڈز, اوپر سے ان کو فائٹر جیٹس کور دے رہے ہوں گے, اور اس کور کے اندر یعنی آگے اسرائیلی فائٹر جیٹس بمباری کر رہے ہوں گے, کور دے رہے ہوں گے, اور پھر ان کے اوپر جو ہے وہ ٹینکس اور یہ انفینٹری یونٹس وہ سارے جو ہے وہ داخل ہوں گے. ٹھیک ہے, یہ داخل تو ہو جائیں گے, لیکن اس کے بعد کیا ہوگا, داخل ہو کر کیا وہ مطلوبہ نتائج حاصل کر سکیں گے؟ تو اس میں وہ لکھتے ہیں کہ بہت کمپلیکیٹ صورتحال کا سامنا اسرائیل کو کرنا پڑے گا. What Israeli military is going to have achieved because now it's going to expose itself. تو کمپلیکیٹ صورتحال یہ ہوگی کہ اسرائیل کی آرمی پوری طرح سے اپنے آپ کو ایکسپوز کرنے جا رہی ہے. اس کی تمام جو ہیبت رہ گئی ہے وہ بھی لیبنان کے اندر ختم ہونے جا رہی ہے. فضائی طور پر میں نے آپ کو کہا نا کہ ہٹ اینڈ رن والا ٹائم چلا گیا. اب فیس ٹو فیس بیٹل حزب اللہ لڑ رہی ہے اسرائیل کے ساتھ. آج تک کوئی اس طرح سے بمباری اسرائیل پر نہیں کر سکا. تو جب اسرائیلی فوج داخل ہوگی تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ جو تھوڑی بہت ہیبت اسرائیل کی رہ گئی ہے وہ بھی وہاں پر ایکسپوز ہونے جا رہی ہے. Israeli jets have long operated with nearly impunity over Lebanon, but a ground incursion would be a different ball game. اسرائیل کی جو فضائیہ ہے وہ تو جہاں چاہتی ہے بم گرا دیتی ہے, اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہے, کیونکہ لیبنان کے پاس ایئر ڈیفنس نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو وہاں پر اس کو استثناء حاصل ہے, وہ بیروت کو نشانہ بنائے, وہ جس مرضی ٹارگٹ کو نشانہ بنائے. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں گراؤنڈ انویژن کی تو یہ بالکل ایک ڈیفرنٹ بال گیم ہے, یہ بالکل ایک ڈیفرنٹ سینیریو ہے جہاں پر کوئی ان کی کامیابی نہیں ہے. ویسے تو فضائیہ میں بھی ان کے مطلوبہ وار گولز اچیو نہیں ہو رہے, لیکن یہاں پر ان کے پاس یہ تو صلاحیت ہے کہ وہ کسی بھی ایریا کو جا کر ہٹ کر سکتے ہیں. جیسے 2006 میں آپ دیکھیں نا کہ حزب اللہ کے ٹینک صرف 3 کلومیٹر تک گئے تھے, تو فضائیہ کے حوالے سے تو یہ مسئلہ نہیں ہے کہ وہ صرف اتنے ہی کلومیٹر ڈیپ جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو وار گولز وہاں بھی اچیو نہیں ہو رہے, لیکن یہاں پر تو ان کا آگے پینیٹریٹ کرنا ان کی گراؤنڈ ٹروپس کا وہ ناممکن ہوگا. بیکاز دس ول پلے ٹو حزب اللہ اسٹرینتھ وچ از اسمال یونٹ ٹیکٹکس. حزب اللہ کیسے سامنا کرے گی؟ حزب اللہ کی جو صلاحیت ہے وہ اسمال یونٹ ٹیکٹکس ہیں, ایمبوشز ہیں, گھات لگاتی ہے حزب اللہ, میزائل اٹیکس وہ کریں گے, سنائپر اٹیکس وہ کریں گے. حسن نصر اللہ نے کہا جو ہم نے وہ فورٹیفائڈ پلیسز بنا لی ہیں, جب ان کے ٹینکس آئیں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا. تو سنائپر اٹیکس ہوں گے, اسمال یونٹس کے اندر وہ رہ کر اے سیمیٹریکل وارفیئر حزب اللہ لڑے گی, اور اس کے علاوہ بہت سارے گھات لگائے جائیں گے. تو اسرائیل کی آرمی اس کا سامنا نہیں کر سکتی ہے. اف دے گو ان اٹس گوئنگ ٹو بی اے فار ہارڈر فائٹ. اگر وہ یہ اندر جاتے ہیں تو یہ بہت مشکل لڑائی اسرائیل کے لیے, جس میں اس کو مطلوبہ نتائج بالکل حاصل نہیں ہونے والے ہیں. 2006 سے بھی زیادہ عبرتناک شکست, اور جو کچھ رہ گیا اسرائیل کا وہ اس بیٹل میں, اس حتمی بیٹل میں یہاں پر ان کا ختم ہونے جا رہا ہے. اچھا, اب ناظرین میں آپ کے سامنے حزب اللہ کے جو تازہ ترین اٹیکس ہوئے ہیں, یعنی یہ تو 3000 ہیں کہ جب وہ اگلی تیاری کر رہے ہیں اگلے فیز کے لیے, اگلے 48 گھنٹوں میں, 72 میں یا 96 گھنٹوں میں, جب بھی وہ کرتے ہیں. لیکن اس وقت جو ہو رہا ہے وہ بھی کم نہیں ہے. پورے کا پورا اسرائیل اس وقت دھماکوں سے گونجا ہوا ہے. میں ثبوت آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں, کتنے میزائل آ رہے ہیں, کتنی کیجویلٹیز ہو رہی ہیں, کتنی آگ لگی ہوئی ہے, یہ اس وقت ان گنت ہے. وہاں لیبنان بارڈر سے لے کر ہائفا تک اور پورا نارتھ, یہ سارے کا سارا اس وقت انڈر اٹیک ہے. اسرائیلی میڈیا at least 50 rockets fired in latest missile barrage from Lebanon. کم سے کم 50. The launch of about 30 rockets from Lebanon was monitored in the last batch towards the western and lower Galilee. اب 2-4 والی تو کہانی ختم ہو گئی ہے نا. کہیں پر 30 ہیں, کہیں پر 50 ہیں, کہیں پر 100 ہیں. یہ صبح کے وقت ایک ایسا بھی موقع آیا کہ 1 گھنٹے میں جو ہے نا 100 کے قریب میزائل فائر کیے گئے. A third batch of missiles from the southern Lebanon towards the Israeli sites in the Galilee. گنا ہی نہیں جا رہا کہ کون کون سا ایریا اس وقت انڈر اٹیک ہے. اور پہلے جو سینیریو آج سے 7 دن پہلے تھا کہ کہیں پر میزائل گر رہے ہیں, ریسکیو فورسز جا رہی ہیں, آگ بجھا رہی ہیں, اب وہ اسرائیل کے تمام ایریاز کو یہ سہولت میسر نہیں ہے. اب وہ جو مین سٹیز ہیں, سفید ہے یا باقی مین ہے, اور سب سے زیادہ پھر ظاہری بات ہے ہائفا, صرف وہاں تک یہ سہولیات میسر ہیں کہ فوراً ریسکیو ٹیمز پہنچ رہی ہیں اور آگ بجھا رہی ہیں. لیکن 7 دن پہلے یہ تھا کہ وہ ہر جگہ پہنچ پاتے تھے, اب نہیں پہنچ پا رہے, اب صرف خاص ایریاز میں. Missile barrage from Lebanon towards the occupation settlements. People were injured, one of them very seriously, after rockets were fired from Lebanon on
किबूत्ज सार नियर नहारिया, नहारिया के ऊपर इस वक्त जो सबसे बड़ा अटैक हुआ है, मतलब सफेद पर भी हो रहे हैं इधर उधर, लेकिन सबसे बड़ा जो अटैक हुआ है वो नहारिया के ऊपर हुआ है। वी बॉम्ब्ड द सार सेटलमेंट विद बैराज ऑफ रॉकेट्स। अब ये सार सेटलमेंट नहारिया के अंदर मौजूद है, यानी हाइफा के ऊपर एकार से ऊपर जो है वो नहारिया है। रोड बिटवीन सफेद एंड रोशपिना इन द अपर गलीली वाज क्लोज्ड आफ्टर अ फायर ब्रोक आउट फॉलोइंग द फॉल ऑफ मिसाइल फ्रैगमेंट्स। इस वक्त पता है क्या हो रहा है, जो इजराइल के हाईवेज हैं उनके ऊपर बम गिर रहे हैं, उनके ऊपर रॉकेट्स गिर रहे हैं, तो रोड्स क्लोज किए जा रहे हैं। वहां से वीडियो सामने आ रही हैं कि कैसे गाड़ियां जा रही हैं और मतलब कहीं किसी के ऊपर भी बम गिर रहा है, और हाईवेज इस वक्त जब मुतासर हो रहे हैं। मतलब रैंडमली एक बारिश है जो हिजबुल्लाह कर रही है, वो कहीं कभी किसी पर गिर रहा है, कभी किसी पर, कहीं पर वो प्रिसाइज हमले कर रहे हैं, कहीं पर वो रैंडम किए जा रहे हैं, और कोई बिल्डिंग को टकरा रहा है, कोई हाईवे को टकरा रहा है। तो रोड्स, उनको जो मेन हाईवेज हैं उनको बंद करना पड़ गया। अब जरा इजरायली मीडिया की जुबानी जो ताजा तफसीलात हैं वो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। इजरायली मीडिया बता रहा है, What Nasrullah did today is just a small display of what he has। जो नसरुल्लाह ने आज करके दिखाया है, ये तिल अवीव और सारे अंडर अटैक आए हैं और मुसाद की बेस और नेवल बेस, ये तो एक छोटा सा मुजाहरा है, छोटा सा, जैसे टीजर नहीं आता, ये एक छोटा सा टीजर है। ये तो 10-15% है जो उन्होंने करके दिखाया है। अभी तो असल सलाहियत तो नसरुल्लाह ने दिखानी है कि वो क्या कर सकता है। देयर इज नॉट अ सिंगल एरिया, जो हमने देखा इंट्रोडक्शन में आपको बताया कि पूरा का पूरा इजराइल इस वक्त अंडर अटैक है, तो उसका सबूत देखिए। देयर इज नॉट अ सिंगल एरिया इन इजराइल आउटसाइड द फाइटिंग सर्कल ड्यूरिंग द पास्ट 24 आवर्स फ्रॉम माउंट हेरमोन टू वादी अरबा। हमने इंट्रोडक्शन में आपको बताया कि पूरे का पूरा इजराइल, जगह जगह पर धमाके। इजरायली मीडिया तो यह बता रहा है कि वादी अरबा, अब ये वादी अरबा आपको पता है कहां पर है, ये इलात में है। माउंट जो हेरमोन है वो ऊपर नॉर्थ में लेबनान बॉर्डर के साथ, वो तो कह रहा है कि वहां से लेकर इलात तक जगह जगह पर धमाके, और कोई एरिया फाइट से बचा नहीं है। वो इसलिए कह रहा है कि जॉर्डन बॉर्डर के साथ साथ तो इराक अटैक कर रहा है, और तिल अवीव तक तो उधर से पहुंच गया है कौन, हिजबुल्लाह। तिल अवीव से ऊपर सारा इजराइल जो है वो हिजबुल्लाह अटैक कर रही है। जो बाकी साउथ बच जाता है वहां से गजा से रॉकेट्स आते रहते हैं। तो इस तरह कोई इलाका, वो कह रहे हैं ऊपर लेबनान बॉर्डर से लेकर इलाक तक कोई एरिया नहीं बचा है जो फाइटिंग एरिया ना हो। कहीं पर आग लगी, कहीं पर धमाके, कैजुअलिटीज, कुछ ना कुछ हो रहा है पूरे के पूरे इजराइल में। ये इजरायली मीडिया इस वक्त अपनी हालत बता रहा है। अब ये जरा देखिए, सफेद का जो मेयर है उसका बयान देखिए। वी हैव बीन डीलिंग फॉर 7 days विद इंटेंसिव रॉकेट बैराजेस इन द सफेद एरिया रिजल्टिंग लार्ज फायर्स, दीज आर डिफिकल्ट डेज। पिछले 7 दिनों से जो हम फेस कर रहे हैं कि इंटेंसिव रॉकेट बैराजेस हैं, रोजाना की बुनियाद के ऊपर सफेद अंडर अटैक आया हुआ है, और रोजाना की बुनियाद कोई ऐसा दिन नहीं है कि सफेद के अंदर आग ना लगी हो। तो ये बड़े मुश्किल दिन है जिनसे हम गुजर रहे हैं, और अगेंस्ट सफेद जो है वो सबसे जो इंपॉर्टेंट और स्ट्रेटेजिकल अहमियत का हामिल है। तो ये इस वक्त की सूरत हाल है। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन सारा दिन तमाम जो मेयर्स हैं वो यही बयान जारी करते रहते हैं कि नियर प्रोटेक्टेड एरियाज रहें, शेल्टर्स के अंदर रहें, सफ़ेद हो या कोई मेरून हो या कोई तिब्रियास हो, कोई भी एरिया हो। इस वक्त जैसे इजरायली मीडिया, इजरायलीज फ्रॉम कतजीन लाइन इन द नॉर्थ, रोशपिना, सफ़ेद, मेरून एरिया आर आस्क्ड टू स्टे नियर फोर्टिफाइड एरियाज। ये रोजाना कोई 10 से 12 मरतबा जना बयान जारी किया जा रहा है। हर जो सिटी का मेयर है, हर सेटलमेंट का मेयर है, वो बस यही कह रहा है कि शेल्टर्स के अंदर रहें, शेल्टर से बाहर ना निकले। तो ये मतलब जो हिजबुल्लाह चाह रही है कि इजरायलियों को भी फिर मैसूर करके रख दिया जाए, तो वो उसमें कामयाब हिजबुल्लाह हो रही है। अब फार्मर जो शिनबेत ऑफिशियल है उसका एक बयान देखिए। हिजबुल्लाह's ability to fire rockets toward the center should not be underestimated। जो हिजबुल्लाह की पावर है सेंटर एरियाज को हिट करने की, वो अंडर एस्टिमेटेड, उसको कंसिडर नहीं करना चाहिए, और ये ग्रेट उसकी पावर है, मतलब वो कामयाबी से हिट कर सकती है, हम इसको हल्के में नहीं लेना चाहिए। अच्छा, तो ये इजरायली मीडिया की जुबानी उनकी हालत है। थोड़े से बयान हमने आपके सामने रखे हैं। अगली खबर यह है कि रशिया ने ऑर्डर जारी किया अपने सिटीजन्स को कि फिल फॉर वो इवैक्यूएट करें। इससे पहले चाइना का कल बयान सामने आया था। अच्छा, इसी दरमियान इजरायली आर्मी बॉम्बिंग कर रही है, इजरायली एयरफोर्स बॉम्बिंग कर रही है सदरन लेबनान के अंदर। अभी ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक पिछले जो 24 घंटे हैं 94 इंजर्ड हुए हैं मजीद, और 19 शहीद हो गए हैं। 94 इंजर्ड हुए हैं, 19 शहीद हो गए हैं पिछले 24 घंटों के अंदर। ये इजरायली जो फिजाइया है वो सिविलियंस को डायरेक्टली टारगेट कर रही है। और मैं आपको बताऊं कि यहां से हमारा नहीं ख्याल कि कोई वे बैक है
کہ اسرائیل یہاں سے ڈی ایسکیلیٹ کرے گا یا پیچھے جائے گا، یہاں سے آگے ہی جانا ہے. جیسے انٹروڈکشن میں اور شروع میں ہم نے آپ کو بتایا کہ گراؤنڈ آپریشن کی تیاری ہو رہی ہے، تو یہی کچھ آگے ہونے جا رہا ہے. ایسا نہیں ہوگا، دیکھیں جیسے ماضی میں آیا نا، بہت سارے ایسے سینیریوز آئے کہ ہم جنگ کے بہت قریب تھے لیکن پھر ڈی ایسکیلیشن ہو گئی. لیکن اب ان تمام سینیریوز میں دیکھیں کہ لیبنن کے اندر اتنے بڑے لیول کے اوپر کیجویلٹیز نہیں ہوئی تھیں، یہ پہلی بار اتنے بڑے لیول کے اوپر کیجویلٹیز ہوئی ہیں، تو یہاں سے وے بیک نہیں ہے، اب یہ جنگ چھڑنی. اب میں آخر میں المایدین کی جو تازہ ترین رپورٹ سامنے آئی ہے حزب اللہ کی اسٹریٹجی کے حوالے سے، اور جو انہوں نے مختلف ایریاز کو ہٹ کر رہے ہیں، کس مقصد کے تحت کر رہے ہیں، ان کی کیا تیاری ہے، وہ 3-4 ہیڈ لائنز آخر میں آپ سے شیئر کرنے جا رہے ہیں. حزب اللہ کین اسٹرائک دا اسرائیلی ملٹری باڈی اینڈ ہنٹ ڈاؤن آکوپیشن سولجرز مور ان اینی گراؤنڈ سینیریوز. جو حزب اللہ کی پاور ہے وہ اسرائیلی ملٹری باڈی کو کہیں بھی ہنٹ ڈاؤن کر سکتی ہے، یعنی جو اسرائیلی سولجرز آئیں گے ان کو ڈھونڈ کر جو ہے وہ ہٹ کرے گی حزب اللہ، وہ یہ صلاحیت حاصل کر چکی ہے. حزب Allah's response today on the suburbs of Tel Aviv is a message that Tel Aviv may join the list of targets in Hezbollah's crosshair letters as was the case with Haifa. تل اویو کے اوپر اٹیک کر کے بیسیکلی حزب اللہ نے یہ میسج دیا ہے کہ اب تل اویو جو ہے وہ حائفہ کی طرح نان سٹاپ انڈر اٹیک آنے جا رہا ہے، وہ ٹارگٹ لسٹ کے اندر شامل ہو گیا ہے. یہ انہوں نے ایک میسج جاری کیا ہے. دراصل بڑے کیلکولیٹڈ طریقے سے حزب اللہ چل رہی ہے. حزب اللہ سلیکٹس ملٹری بیسز نیئر سفید اینڈ تبریاس ٹو اسٹرائک دا کیپیبلٹیز آف اسرائیلی آرمی اینڈ ٹائٹن دا نوز آن دا سیٹلرز ان دا ایسٹ. یہ ہے وہ کیلکولیشن، مطلب زبردست طریقے سے جو ان کی ملٹری ایسٹس ہیں تبریاس اور سفید اور حائفہ میں، ان کو ہٹ کیا جا رہا ہے، اور ساتھ پھر جو اسرائیلی سیٹلرز ہیں ان کو الگ سے ہٹ کیا جا رہا ہے. It is clear that حزب اللہ is drawing up rules for the new phase it has entered. تو حزب اللہ اب اس نئے فیز کے، جس کی شروعات تو اسرائیل نے کی ہے، پیجرز اٹیک اور پھر یہ بمباری، لیکن اس کا جو مکمل کنٹرول ہے وہ دوبارہ سے حزب اللہ نے حاصل کر لیا ہے. پیجرز اٹیک سے جو پہلے صورتحال تھی، حزب اللہ کے ہاتھ میں ایسکلیشن کا کنٹرول تھا، ٹھیک ہے. ویسے 7 اکتوبر سے پہلے اس پورے ریجن میں جو ایسکلیشن ڈومیننس ہے وہ اسرائیل کے پاس ہے. 7 اکتوبر سے پھر پچھلے ہفتے تک جو ہے حزب اللہ نے آہستہ آہستہ وہ اپنے ہاتھ میں کنٹرول کیا کہ اگر ایسکلیشن کرنی ہے تو حزب اللہ کرے گی، اسرائیل کی پرووکیشن سے کچھ نہیں ہوگا. لیکن پیجرز اٹیک سے دوبارہ سے اسرائیل نے وہ ایسکلیشن اپنے ہاتھ میں کرنے کی کوشش کی. لیکن اب پچھلے 72 گھنٹوں سے حزب اللہ نے یہ ساری کاروائیاں کر کے اس نئے فیز کے جو رولز آف انگیجمنٹ ہے وہ بھی خود ہی طے کیے ہیں، ٹھیک ہے. وہ کس طرح سے کیلکولیٹڈ طریقے سے بیسز کو نشانہ بنا رہی ہے اور سٹیز کو نشانہ بنا رہی ہے. اب دیکھیں نا، تل اویو انہوں نے ایک ہی اٹیک کیا ہے، کہیں پر وہ سگنل دے رہی ہے، کہیں پر کسی، اور جو یمن ابھی تک اٹیک نہیں کر رہا. تو اب یہ بالکل واضح ہے کہ یمن کو ایک اسٹریٹجی کے تحت ہولڈ آن کیا گیا ہے. ممکن ہے کہ مطلب ان کو اسی اسٹریٹجی کے تحت ہولڈ آن کیا گیا ہو کہ ابھی اسرائیل کو ذرا داخل ہونے دیں، گراؤنڈ انویژن جب ہو تو پھر یمن پوری طاقت کے ساتھ حملہ ور ہو. تو جو ہولڈ اگر یمن ہے، ہولڈ کے اوپر ہے، تو اس کی ظاہری بات ایک اسٹریٹجی ہے. اسٹریٹجی کے بغیر تو یمن خاموشی سے نہیں بیٹھے گا. تو یہ وہ ساری کیلکولیشن ہے جس کے تحت حزب اللہ جو ہے وہ چل رہی ہے. تو یہ تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.